मुकाबले का आगाज होता है। صرف جسامت اور طاقت کا ہی مقابلہ نہیں بلکہ زمین کی ساخت اور کھڑے ہونے کی جگہ جیت اور ہار میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ نتیجہ بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ مقابلہ سورج ڈھلنے تک جاری رہتا ہے۔ جیتنے والا مارخور 30 مادہ کے ساتھ ملاپ کر سکتا ہے اور ہار جانے والے کا مستقبل غیر یقینی ہو جاتا ہے۔